नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरा बकरा आयत नंबर 18। इस आयत का तर्जमा कुछ यूँ है कि ये बहरे, गूंगे और अंधे हैं, बस वो राह रास्त की तरफ नहीं लौटेंगे। तो थोड़ा सा मैं आपको इसका रिव्यू दे दूं अगर, कि पिछली जो आयात हमारी चल रही हैं, मुनाफिकीन का तज़किरा जो है वो इन आयात में शामिल है। और जैसा कि मैंने पिछली नशिस्त में भी बात की थी कि सूरा बकरा की आयत नंबर 6 से लेके आयत नंबर 20 तक अल्लाह सुब्हानहु व तआला मुनाफिकीन का ही तज़किरा कर रहा है। और इन आयात मुबारका को समझकर हमने कोशिश करनी है कि ये जो आदतें मुनाफिकीन की इन आयात में बताई गई हैं, हमने उन आदतों को अपने अंदर से निकाल बाहर फेंकना है, क्योंकि फिर ही इस कुरान को समझने का जो है वो हमारा असल मकसद पूरा होगा। क्योंकि ये हदायत की किताब है। हदायत का माना है कि जब हम इसको पढ़ेंगे तो पढ़कर हमारी ज़िंदगियों में तब्दीली आनी चाहिए। तो अगर हमारी ज़िंदगियों में इसको पढ़कर तब्दीली ही ना आए तो फिर इसको पढ़ने का फ़ायदा कोई नहीं है। तो आयत नंबर 6 से लेके 20 तक मुनाफिकीन का तज़किरा है। मुनाफिकीन की वो आदतें अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने बयान की हैं जो उन मुनाफिकीन को गुमराही की तरफ ले जाती हैं, तारीकियों की तरफ ले जाती हैं। उनसे हमने बाज आना है। अगर हमारे अंदर वो मौजूद हैं तो हमने खुद में से उन आदात को बाहर निकाल फेंकना है। तो इसलिए मैं इतना ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, इतना ज़्यादा ज़ोर दे रहा हूँ इन आयात मुबारका पे। ठीक है जी। तो नाजरीन आगे चलते हैं। यहाँ पर ना मैं सूरा बकरा की आयत नंबर 7 को स्पेशली जो है वो उसका रेफरेंस दूंगा। उस आयत में क्या था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, हमने उनके अपने इंतखाब के नतीजे में उनके दिलों पर, उनके कानों पर मुहर लगा दी और उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया। यहाँ पर भी अगर आप गौर करें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत में बहरे, गूंगे और अंधे लोगों का तज़किरा कर रहा है। ये बहरे हो गए, ये गूंगे हो गए और ये अंधे हो गए। ये कौन लोग हैं? ये वही मुनाफिकीन हैं। अच्छा, पहले भी इस पर बात हुई बड़ी डिटेल में कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के अंदर 2 ताकतें रखी हैं, एक रहमान की ताकत है और एक शैतान की ताकत है। अगर हम अपने अंदर रहमान की ताकत को सिलेक्ट करेंगे तो उसके नतीजे में होगा क्या, हमा वक्त हमारे साथ अल्लाह सुब्हानहु व तआला की जो ताकत है, जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का एहसास है, वो हमारे साथ अटैच हो जाएगा। हम कभी भी तन्हा नहीं रहेंगे। इसके बरक्स अगर हम अपने अंदर शैतानी ताकत को एक्टिवेट कर लें, तो शैतानी ताकत को जब हम अपने अंदर एक्टिवेट करेंगे तो होगा क्या? बुनियादी तौर पर जब हम अपने अंदर शैतानी ताकत को एक्टिवेट करेंगे, उसके नतीजे में क्या होगा, हमारे जिस्म, हमारी ये जो बॉडी है वो झूठ बोलना शुरू कर देगी, हमारी ये जो बॉडी है वो तमा करनी शुरू कर देगी, हमारा ये जो जिस्म है वो लालच करनी शुरू कर देगा। और इस तरह के जितने भी मनफी जज्बात, मसलन हम अपने बहन भाइयों से, अपने रिश्तेदारों के साथ बुग़्ज़, हसद का मामला करना शुरू कर देंगे, और इस तरह के जितने भी नेगेटिव जज्बात हैं, जितने भी मनफी जज्बात हैं, वो सारे के सारे जो हैं वो हमारे जिस्म के अंदर एक्टिवेट हो जाएंगे। और जब वो सारे के सारे जज्बात हमारे जिस्म के अंदर एक्टिवेट होंगे तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब ये होगा कि हमारा शुमार उन मुनाफिकाना लोगों के अंदर जो है वो, उन मुनाफिकीन के अंदर शामिल हो जाएगा हमारा शुमार भी। अब ये वही लोग हैं जिनका तज़किरा आयत नंबर 6 से आयत नंबर 20 तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलसल जो है वो करता आ रहा है। अगर आप अपने अंदर शैतानी ताकत को एक्टिवेट करेंगे तो एक वक्त ऐसा आएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके कानों को हक सुनने
پر بھی بند کر دے گا. حق آپ کو سنائی تو دے گا لیکن وہ آپ کے اندر نہیں اترے گا. اللہ رب العزت آپ کی زبان پر تالا لگا دے گا، آنکھوں پر پردہ ڈال دے گا. تو حق بات جو ہے وہ نہ تو آپ کو سنائی دے گی اور نہ ہی حق بات آپ کی زبان سے جو ہے وہ ادا ہوگی، اور آپ کا جو دل ہے وہ نیکی کی طرف راغب بھی نہیں ہوگا، اس کی طرف جو ہے وہ بھی نہیں چلے گا. اب یہاں پر قرآن پاک کی میں ایک اور آیت جو ہے اس کا تذکرہ کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتا ہے، بھلا وہ شخص جو یہ جانتا ہو کہ جو کچھ آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے حق ہے، اس شخص کی مانند ہو سکتا ہے جو اندھا ہے؟ بات یہی ہے کہ نصیحت جو ہے وہ عقل مند ہی قبول کرتے ہیں. تو آپ اگر سارا کچھ سمجھنے کے باوجود، جاننے کے باوجود، دیکھنے کے باوجود اگر آپ پھر بھی اس حق بات پر جو ہے وہ نہیں چلیں گے تو پھر اللہ ہی مالک ہے آپ لوگوں کا. اور اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے بارے میں ایک اور جگہ پر ارشاد فرماتا ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 72، اور جو شخص اس دنیا میں حق سے اندھا رہا سو وہ آخرت میں بھی اندھا رہے گا اور راہ نجات سے بھٹکا رہے گا. ایک اور مقام پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے سورہ طٰہٰ آیت نمبر 125، وہ کہے گا اے میرے رب تو نے مجھے آج اندھا کیوں اٹھایا حالانکہ میں دنیا میں تو دیکھنے والا تھا. تو ناظرین اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آج ہم اس دنیا میں رہ کر اللہ رب العزت کے ساتھ منافقانہ رویے کو برقرار رکھیں گے، اس دھوکے والے رویے کو برقرار رکھیں گے، تو اس دھوکے والے رویے کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ اس دن جب ہم سب لوگ اکٹھے ہوں گے، وہ جو روز محشر ہوگا، اگر ہم آج ادھر اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے تو اس دن ادھر بھی اللہ رب العزت جو ہے وہ ہماری آنکھوں کو اندھا ہی رکھے گا. تو اس لیے خدارا آپ سے گزارش ہے اپنی آنکھوں کو کھولیں، حقیقت پسند بنیں، اپنے آپ کو جو ہے وہ حجتوں کے پیچھے نہ چھپائیں. تو اگر آپ اپنے آپ کو حجتوں کے پیچھے چھپائیں گے تو چھپانے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ جو کہ اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، پس وہ راہ راست کی طرف نہیں آئیں گے. تو خود کو اس مقام تک پہنچنے سے پہلے اپنے آپ کو ناظرین تبدیل کر لیں. اگر آپ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کے دلوں پر، آپ کے کانوں پر مہر لگا دے گا اور آپ کو کچھ بھی دکھائی نہیں دے گا، وہ تاریکیوں میں آپ کو چھوڑ دے گا. تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے اپنی آنکھوں کو کھولیں، حق بات کو پہچانیں، حق کا ساتھ دیں. اپنے اندر سے وہ تمام کی تمام برائیاں جن کا تذکرہ میں نے آیت نمبر 10 میں بھی کیا تھا، اپنے آپ سے جھوٹ کو نکالیں، اپنے آپ سے طمع کو نکالیں، اپنے آپ سے لالچ کو نکالیں، اپنے آپ سے بخلیت کو نکالیں، اپنے آپ سے حسد کو نکالیں، اپنے اندر سے کینے کو نکالیں جو ہم نے لوگوں کے لیے پیدا کر رکھا ہے. جب تک ہم اپنی عملی زندگی کو ان عادتوں سے پاک نہیں کریں گے تب تک ناظرین بات نہیں بنے گی. اور آخری بات کہہ کر میں اپنی نشست کو اختتام کی طرف لے کر جاتا ہوں کہ یہ جو بہرے، گونگے اور اندھے لوگوں کی میں نے بات کی ہے، ان تمام باتوں کا تعلق آپ کے حواس خمسہ سے ہے. اور یہ جو حواس خمسہ ہیں، اگر آپ کو جنتی لوگوں کی میں نشانیاں بتاؤں تو جنت میں پتہ کیا ہوگا؟ جنت میں ہوگا یہ، آپ سوچیں گے وہ کام ہو جائے گا. آپ نے کسی چیز کو کھانے کا ارادہ کیا، وہ چیز آپ کے سامنے آ جائے گی. تو اگر آپ آج اپنے ان حواس خمسہ کو استعمال نہیں کریں گے تو اس دن بھی آپ کے یہ حواس خمسہ جو ہیں وہ آپ کے کسی بھی کام نہیں آئیں گے، جیسا کہ اللہ رب العزت سورہ طٰہٰ آیت نمبر 125 میں فرما رہا ہے. میں نے پہلے بھی اس کا تذکرہ کیا. پھر آپ اس دن پتہ کیا کہیں گے؟ اللہ رب العزت پہلے آپ کو بتا رہا ہے کہ اگر تو باز نہ آیا تو تو نے اس دن مجھے یہ کہنا ہے. کیا کہنا ہے؟ اے میرے رب تو نے مجھے اندھا
کیوں اٹھایا؟ حالانکہ میں تو دنیا میں دیکھنے والا تھا۔ تو آپ سے گزارش ہے اپنے ان حواس خمسہ کا صحیح استعمال کریں۔ آج اگر ہم اپنے ان حواس خمسہ کا صحیح استعمال کریں گے تو اس دن بھی ہمارے یہ جو حواس خمسہ ہیں یہ ہمارا ساتھ دیں گے۔ آپ سے التجا ہے اپنے اندر جھانکیں، اپنے آپ کو جگائیں۔ آپ سوئے ہوئے ہیں، اپنی اس روش کو چھوڑ دیں۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں ان تمام باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔